Since this belief was threatening their dominance in the society, چونکہ یہ عقیدہ ان عرب لوگوں کے معاشرے پر غلبے کے لیے ایک خطرہ تھا تو پھر کیا ہوا دا پیجن عرب اسٹارٹیڈ اے ماؤنٹ پریشر آن دا رسول لہذا عرب کے کافروں نے پیجن عرب کافر عرب لوگ وہ عرب لوگ جو اسلام کو نہیں مانتے تھے اسٹارٹیڈ شروع کیا ماؤنٹ بڑھانا چڑھانا پریشر دباؤ اندر رسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تو عرب کے کفار نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا اینڈ ہز فالوورز اور آپ کے صحابہ پر فالوورز پیروکار صحابہ ماننے والے دے وانٹیڈ دیم ٹو ریناؤنس دیئر کاز وہ چاہتے تھے کہ یہ اپنا مقصد ریناؤنس کر دیں ترک کر دیں چھوڑ دیں اینڈ ٹیک ٹو آئیڈل ورشپنگ اور بتوں کی پوجا شروع کر دیں